बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रजा। पाकिस्तान रियासत के बजाय किसी लिखे हुए ड्रामे के स्क्रिप्ट पर चल रहा है। ऐसे लगता है कोई ड्रामा है, कोई स्टेज है जिसे लिखने वाले ने इस अंदाज में लिखा है, इस मलफूफ लहजे में लिखा है कि कोई किरदार नहीं जानता कि वो अगले एक्ट में मौजूद होगा भी कि नहीं, कौन सा किरदार कितना मजबूत रहेगा और किसकी जगह कोई और किरदार ले लेगा, किसे कहाँ पे ख़त्म करना है और किसे कहाँ किस मोड़ पर आकर मजबूत बनाना है, ये खुद इस ड्रामे में मौजूद किरदार भी नहीं जानते। जिसने लिखा है वो कई साल से, गुज़श्ता कई दिहाइयों से ऐसे ड्रामे लिखता आ रहा है। वो हुकूमतें तब्दील करता है, वो हुकूमतें तख्लीक करता है, वो हुकूमतों का वक्त तय करता है कि कहाँ किस मोड़ पर किस इम्तिहान से दो चार करके किस हुक्मरान को किस्सा-ए पारीना बना देना है, किस तरह से नई सियासी पौध को तख्लीक करना है, किस तरह से नए सियासी किरदार घड़ने हैं और किस तरह से पूरी की पूरी रियासती मशीनरी को उन किरदारों के तवाफ पर मजबूर करना है। हमारा लिखने वाला भी वही है जो हदायतकार है, जो डायरेक्टर है। उसकी हदायतकारी इतनी आला है, इतनी नपी तुली है कि कोई किरदार अपने किरदार को मुख्तसर होता देख कर भी एतराज़ नहीं करता। हाँ, इस ड्रामे से, इस स्टेज से बाहर होने के बाद कुछ आवाज़ें ज़रूर आती हैं और उन आवाज़ों का अगर वज़न ज़्यादा हो तो फिर उन किरदारों को फिर से स्टेज का हिस्सा बनाकर शिकवे शिकायतें दूर कर दिए जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे चूहे बिल्ली का खेल जारी हो। चूहा भाग रहा है, बिल्ली उसके पीछे है, लेकिन इस दिलचस्प खेल में चूहे और बिल्ली का किरदार भी तब्दील होता है। लिखने वाले की मर्जी है कब, कहाँ, किस वक्त किसे चूहे का किरदार दे और किसे बिल्ली बना दे। इस चूहे बिल्ली के खेल में अगर किसी का बाजा बज रहा है, अगर किसी का सत्यानाश हो रहा है, अगर किसी का बेड़ा गर्क हो रहा है, तो वो ये स्टेज है जिसे हम रियासत कह सकते हैं, जिसे हम इस मुल्क से ताबीर कर सकते हैं। वो लोग इसकी कीमत अदा करते हैं जो इस मुल्क के, इस रियासत के रहने वाले आम लोग हैं, जिनके खून पसीने से निचोड़ कर कशीद करके इन लोगों की आसाइशों का इंतज़ाम किया जाता है, जिन्होंने पिछले 75 साल से इस अशराफिया का बोझ अपनी गर्दन पर उठा रखा है, जो नहीं जानते कि आज अगर सहर का इंतज़ाम अच्छा हुआ है, अगर आज सहरी कर ली है तो इफ्तार का इंतज़ाम एहतमाम कहाँ से होगा, जिनकी ज़िंदगी अल्लाह तवक्कुल पे गुज़र रही है, जो नहीं जानते कि आने वाला कल उनके लिए कौन सी मुसीबतों का पैगाम लेकर आएगा। ऐसे गरीब लोग, ऐसे लोग जिन्होंने पिछले 75 साल से इस अशराफिया का बोझ अपनी गर्दन पर उठा रखा है, उनका लहू कशीद करके इस अशराफिया से ताल्लुक़ रखने वाले हुक्मरानों, अफसरशाही या फिर जिसका भी जितना इख्तियार है इस इक़्तिदार में, उसकी आसाइशों का बंदोबस्त उसका लहू नचोड़ के किया जाता है। यही सिस्टम है, यही निज़ाम है, यही खेल है जो पिछले 7.5 दिहाइयों से जारी है। एक छोटी सी ख़बर आपकी नज़र है कि हमारी अशराफिया, हुक्मरान अशराफिया से ताल्लुक़ रखने वाले 60 के करीब वो लोग जो किसी न किसी तरह से या तो इक़्तिदार में शामिल हैं, जिनके हाथ में इख्तियार है, या फिर वो मुक़्तदर हलकों के, वो बाइख्तियार हलकों के चाहे जाने वाले हैं, उनके लिए काबिल कबूल हैं, उनके अजीज़ व अक़ारब हैं। वो इस वक्त सरकारी ख़र्चे पे, सरकारी अखराजात पर उम्रे के लिए, उम्रे की गर्ज से सऊदी अरेबिया मुकीम हैं। कहा यह जा रहा है कि ये लोग, ये जो इतना बड़ा लश्कर सऊदी अरेबिया गया है, ये वहाँ पे कोई इस रियासत की खिदमत के लिए जो सऊदी अरब की हुक्मरान हैं सऊदी अरेबिया के, उनके साथ मुआमलात करेंगे, सरमायाकारी आएगी, सब कुछ होगा। हर रमज़ान में ऐसी ही बातें होती हैं, हर रमज़ान में सरकारी उम्रे भी होते हैं, फिर सरकारी हज का सीज़न चलता है। इस गरीब
قوم کے خرچے پہ ایسے ایسے لوگ جن کا تعلق اس طبقے سے ہے جن کے لیے اربوں کھربوں پتی ہونا کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، جن کے پاس خدا کا دیا سب کچھ ہے، جن کے پاس رب کائنات کی دی ہوئی ہر آسائش ہے، لیکن اس کے باوجود جب وہ عمرے کی بات کرتے ہیں، جب وہ اپنے گناہوں کی بخشش کا معاملہ آتا ہے، تو پھر وہ اس غریب آدمی جس کی حسرت رہتی ہے، جس کی خواہش رہتی ہے، جس کی دعاؤں میں اس دھرتی، اس مقدس دھرتی پر جانے کی حسرت موجود رہتی ہے، اس کے خرچے پہ، اس کے اخراجات پر یہ لوگ اپنے گناہ بخشوانے کے لیے بڑی ڈھٹائی، بڑی بے شرمی کے ساتھ رخصت ہو جاتے ہیں۔ بہرحال اس ریاست کے بارے میں اور کیا کہا جا سکتا ہے کہ یہ جس طرح اللہ توکل چل رہی ہے، وہ خدا کی ذات ہی ہے جو اسے مسلسل پچھلے 75 سال سے رواں دواں رکھے ہوئے ہے، ورنہ کوئی نہیں جانتا کہ اگلے پل، اگلے لمحے، اگلے دن، اگلے مہینے یا سال اس کا مستقبل کیا ہوگا۔ اس سے بڑی بدنصیبی کیا ہو سکتی ہے کہ ہماری ریاست کے ذہین لوگ یہاں اپنا مستقبل تلاش کرنے کے بجائے، یہاں اپنا مستقبل محفوظ دیکھنے کے بجائے یہ سوچتے ہیں کہ کسی بھی طرح سے وہ پاکستان سے باہر چلے جائیں، وہ قانونی طریقہ ہو، غیر قانونی طریقہ ہو، وہ اپنا مستقبل تلاش کرنے کے لیے پاکستان کے بجائے کسی بھی ریاست کو اس سے بہتر محفوظ سمجھتے ہیں۔ اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے اس ریاست کی کہ یہاں جو ڈاکٹر بنتا ہے، جو انجینئر بنتا ہے، جس پر یہ ریاست کروڑوں روپے کے فنڈز خرچ کرتی ہے، وہ جو برین ہوتے ہیں، جو دماغ ہوتے ہیں، وہی اس ریاست میں ٹھہر کر، اس ریاست میں رہتے ہوئے اس ریاست کے لوگوں کی خدمت نہیں کرنا چاہتے۔ ایسے لگتا ہے جیسے یہ ریاست نہیں ہے، چند خاندانوں، اشرافیہ سے تعلق رکھنے والے مضبوط خاندانوں کی چراگاہ ہے، ایسی چراگاہ جہاں کی ساری آسائشیں ان کے لیے حلال اور یہاں کے لوگوں کے لیے حرام ہیں۔ یہاں امیدیں مر رہی ہیں، کسی شخص کو اپنے مستقبل کی امید نہیں ہے، کوئی نہیں جانتا کہ کل کو اس کے بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد کیا کریں گے۔ اس سے بڑا المیہ کیا ہو سکتا ہے کہ ہمارے ڈاکٹرز، ہمارے انجینئرز، ہمارے سائنٹسٹ پاکستان سے باہر جا کر اپنے پیشے سے، اپنے شعبے سے الگ رہ کر مزدوری کرنا بھی قبول کر رہے ہیں۔ یہ بڑی بدنصیبی ہے کہ ہمارا ذہین نوجوان جو اس ریاست کا مستقبل ہو سکتا ہے، ہماری نوجوان آبادی جو نصف سے زائد ہے، وہ اپنا مستقبل اس ریاست میں دیکھ ہی نہیں رہی۔ وہ ہماری مقتدرہ ہو، وہ ایسے حلقے ہوں جو ہمیشہ سے اس ریاست کا نظام چلاتے رہے، ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، دوسری اسٹیبلشمنٹ ہو، افسر شاہی ہو، یا پھر ہماری سیاسی اشرافیہ ہو، یہ تمام کے تمام لوگ اس کے ذمہ دار ہیں۔ یہ جو مایوسی موجود ہے، جو ہر نوجوان کے ساتھ، اس کی سوچ کے ساتھ کسی امر بیل کی طرح لپٹی ہوئی ہے، اس مایوسی کی ذمہ داری ہر اس شخص پر عائد ہوتی ہے جو شخص کسی نہ کسی طرح سے اس اقتدار میں، اس ریاست کا نظام چلانے میں شامل رہا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، استدعا ہے کہ وہ اس کے مستقبل کو محفوظ کرے۔ یہ ملک اس کے دین کے نام پر بنایا گیا تھا، یہ ملک اس کے محبوب کے کلمے کے نام پر تخلیق ہوا تھا۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ وہ اس کی حفاظت کرے اور اسے ان گدوں کے نوکیلے پنجوں سے آزادی دلوائے جنہوں نے پچھلے 75 سال سے اسے نوچ نوچ کر کھایا ہے۔ یہ ریاست بہت سے خوابوں کی تعبیر تھی، یہ ریاست ہر شخص کو برابری کے حقوق دینے کی ضامن تھی۔ اللہ رب العالمین اس ریاست کو اس نظام کے تحت چلانے والوں کو اس پر برسر اقتدار کرے جو اس کے بنانے کی بنیادی وجہ تھی۔ اس نظام، اس سسٹم، اس آئین کے تابع یہ ریاست چلے گی تو ہی اس کا مستقبل محفوظ ہوگا، ورنہ تاریخ کے ابواب میں کتنی ہی ایسی گمنام ریاستیں ہیں
جن کا آج شاید کسی کو نام بھی یاد نہیں ہے۔ اس کے منتظمین آج تاریخ کے قبرستان میں گمنامی کے کتبے والی قبروں میں کہیں سو رہے ہیں۔ جو کھو گئے، جو حذف ہو چکے ہیں، وہ لوگ تاریخ میں اس طرح سے کبھی فرعون کی طرح، کبھی شداد کی طرح زندہ تھے، لیکن تاریخ نے انہیں حذف کر دیا، انہیں مستقبل کے صفحات سے مٹا دیا۔ اللہ رب العالمین اس ریاست کی حفاظت کرے اور اس ریاست پر ایسے حکمرانوں کا اقتدار لائے جن کا تعلق براہ راست عوام سے ہو، عوام کے دکھ درد کا مداوع کرنے والے حکمران۔ اللہ رب العالمین اس ریاست پر اپنی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔